بسم الله الرحمن الرحيم رد سماء سكينتنا ألقى نتباهى بهدى سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا تمام قسم کی تعریفات اور حمد و ثنا اللہ مالک الملک کے لیے ہیں جو تمام کائنات کے خالق مالک اور رازق ہیں جو اپنے بندوں پر بے شمار انعامات کرنے والے ہیں جو ہمیشہ سے ہیں اور ہمیشہ ہی رہیں گے نہ جن کی ذات میں کوئی شریک ہے نہ جن کی صفات میں کوئی شریک ہے حمد و ثنا کے بعد لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہوں اس ہستی اقدس و مقدس پر کہ جن کا نام نامی اور اسم گرامی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے جنہیں تمام کائنات کا ہادی رہنما مقتدا پیشوا رہبر امام بنا کر بھیجا گیا اور جن کے قلب اتھر پر اللہ رب العزت نے اپنی آخری کتاب حمید کو نازل فرمایا حمد و ثنا اور درود و سلام کے بعد لاکھوں رحمتیں ہوں آپ کے صحابہ پر امت کے ادیبوں پر امت کے شہیدوں پر واعظین مبلغین مصنفین معلمین پر کہ جن کی وجہ سے اسلام ٹھیک اور مکمل حالت میں ہم تک پہنچا معزز سامعین گرامی قدر حضرت ابو بکر کی سیرت کے حوالے سے چند پہلو آپ کے سامنے گزشتہ خطبے میں بھی رکھے تھے اور اس سے پہلے خطبے میں بھی چند پہلوؤں کا احاطہ کیا تھا حضرت ابو بکر ابتدائے اسلام میں اسلام کے محسنین میں شمار ہوتے تھے حضرت ابو بکر وہ ہیں کہ جن کے بارے میں حضرت عمر نے کہا تھا ابو بکر کا مال اسلام کے اس طرح کام آیا کہ ہمارا سردار ابو بکر ہے اور اس نے اس کے مال نے ہمارے سردار بلال کو آزاد کروایا حضرت عمر حضرت بلال کو بھی اپنا سردار کہا کرتے تھے اور حضرت بلال کی شان و عظمت یہ ایک مستقل موضوع ہے ابو بکر وہ ہے جو ہمارا سردار ہے اور جس کے مال سے ہمارا سردار بلال آزاد ہوا حضرت ابو بکر کے والد تھے وہ حضرت ابو بکر سے کہا کرتے تھے جو کوئی مفلوق الحال ہوتا ہے کمزور غلام ہوتا ہے تندرست نہیں ہوتا بیچارہ ہوتا ہے اس کو آزاد کرتے ہو اس کے لیے مال خرچ کرتے ہو اگر کوئی توانا جوان تندرست غلام ہوگا اس کو آزاد کیا کرو تاکہ وہ تمہارے کام آئے دشمن حملہ کرے تمہارا دفاع کر سکے تمہارے کام آ سکے حضرت ابو بکر جواب میں کیا کہتے ہیں میں اپنے دفاع کے لیے دنیا میں اپنے کام کے لیے ان کو آزاد نہیں کرتا بلکہ کس لیے آزاد کرتا ہوں اللہ رب العزت کی رضا کے لیے آزاد کرتا ہوں اللہ رب العزت کی مرضی کی وجہ سے اس کی خوشنودی کی وجہ سے میں ان کو آزاد کرتا ہوں میرا متمع نظر دنیا کی خدمت نہیں ہوتا میرا متمع نظر اللہ رب العزت کی خوشنودی ہوتی ہے اور اسلام کو تقویت پہنچانا ہوتی ہے اللہ رب العزت کو حضرت ابو بکر کے یہ الفاظ اتنے پسند آئے اللہ رب العزت نے وحی بنا کر کتاب میں نازل فرما دیے کیا کہا فاما من آتا اور اللہ رب العزت جس کو دیتا ہے وہ صدقہ بالحسنہ وہ صدقہ کرتا ہے فسنیسرہ للیسرا اللہ رب العزت اس کے لیے ایسی آسانیاں پیدا کرے گا کہ اس نے ایسی آسانیوں کو دیکھا نہیں ہوگا آگے چل کے پوری یہ صورت پورا یہ ٹکڑا حضرت ابو بکر کی شان میں نازل ہوا ہے کہ یہ غلاموں کو آزاد کرتے ہیں تو ان کی شان میں اللہ رب العزت قرآن حمید نازل کر رہا ہے اور آیات معروف ہیں الذی یؤتی مالہ یتزکا وما لأحد عندہ من نعمت تجزا الا ابتغاء وجہ ربہ الاعلا ولسوف یرضا ابو بکر کے جو الفاظ ہیں اللہ نے بعین اسی طرح قلم بند کر دیے
اللہ کی رضا کے لیے اللہ کی شنودی کے لیے مال کو خرچ کرنے والے ابو بکر والا سوف یرضا، ایک دن وہ آئے گا جب تیرا رب تجھ سے اس طرح راضی ہوگا کہ تیرے اوپر کوئی تنگی باقی نہیں رہے گی۔ حضرت ابو بکر کی سیرت کے اندر اسلام سے قبل بھی اور حضرت ابو بکر نے ایک تو معروف واقعہ ہم سب نے سنا ہوا ہے، اس کا بھی ذکر ہوگا، لیکن حضرت ابو بکر نے اسلام کے لیے اپنے سارے سارے مال کو صرف ایک مرتبہ خرچ نہیں کیا بلکہ کئی مرتبہ، جب اسلام قبول کیا حضرت ابو بکر نے خود کلیم کیا ہے اپنے بارے میں، کبھی تعارف کروانا پڑ جائے تو اس نعمت کا ذکر کرنا اپنے اوپر جو اللہ رب العزت کی نعمتیں ہوتی ہیں تحدیث نعمت کے طور پر ان کا ذکر کیا جا سکتا ہے، حضرت ابو بکر نے بھی کیا۔ کیا میں مردوں میں پہلا نہیں جس نے اسلام قبول کیا؟ آپ کی آل اولاد بتاتی ہے حضرت ابو بکر نے اس دور کے اندر جس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور بلال کے علاوہ اسلام کے لیے کوئی تکلیفیں نہیں تھا کاٹتا، اسلام کے لیے کوئی سختیاں نہیں تھا کاٹتا، اس وقت حضرت ابو بکر نے اپنا پورا مال اسلام کی راہ میں لٹا دیا اور غلاموں کو آزاد کروایا، حضرت بلال کو آزاد کروایا۔ حضرت بلال نے کہا کس لیے آزاد کروایا، اپنی خدمت کے لیے یا اللہ کے لیے؟ کہا اللہ کے لیے۔ کہا اگر اللہ کے لیے آزاد کروایا تو پھر مجھے اپنی غلامی میں بھی نہ رکھیے، مجھے آزاد کر دیجئے، میں اللہ رب العزت کو راضی کروں۔ حضرت ابو بکر نے ایک لمحہ بھی نہ سوچا، حضرت بلال کو غلامی سے نجات دلوا کے اپنی غلامی میں لے کے نہ آئے بلکہ ان کو آزاد کر دیا۔ حضرت ابو بکر کا کردار ہجرت کے اندر اتنے سنہرے حروف سے لکھا جا سکتا ہے، مال حضرت ابو بکر کا پوری ہجرت میں، ملازم حضرت ابو بکر کے، خدمت گزار حضرت ابو بکر کے بیٹے، تمام کے تمام سفر میں ٹوٹل زادرہ حضرت ابو بکر کا اسی پر بس ہے۔ کتنا عظیم واقعہ ہجرت کے دوران پیش آتا ہے، ہجرت کے لیے نکل رہے ہیں، مکہ کے کفار مکہ قریش مکہ آپ کی جان کے دشمن ہو چکے ہیں، انعام مقرر کرتے ہیں، 100 اونٹ عرب کے اندر بہت بڑا انعام سمجھا جاتا ہے، جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر کو پکڑ کے لائے گا اس کو 100 اونٹ انعام دیا جائے گا۔ اب سراقہ بن مالک مشہور نوجوان عرب کے دیہاتی ہیں ویسے، لیکن کڑیل تندرست توانا چوڑے چکلے عرب میں معروف تھا، ان کے مقابلے کا قوی ہیکل کوئی بندہ نہیں ہے، ہوں گے لیکن معروف ان کے بارے میں تھا۔ ان کو پتا چلا، ملازم کو کہا گھوڑی تیار کرو، سواری تیار کرو، سواری ہتھیار رکھو۔ اب سراقہ بہت چاکو چبند بڑے، بہت زمانہ جاہلیت میں بھی، یعنی ان کی مہارت، ان کی دلیری اور ان کی سفر کو اور رستے کو پہچاننے کی صلاحیتیں معروف تھی۔ ان کو ایک نے خبر دی کہ فنا فنا علاقے سے ہم نے 2 سائے جاتے ہوئے دیکھے، تعاقب کرنا شروع کر دیا، تعاقب کرنا۔ واقعے کو مختصر کرتا ہوں، حضرت ابو بکر اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے ہیں، سراقہ نے آن لیا، حضرت ابو بکر سراقہ کو دیکھ کر پریشان ہو جاتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں اس کی طرف توجہ نہ کر۔ نہیں آقا، جب سراقہ پیچھے سے آئے ابو بکر پیچھے ہو جاتے ہیں نبی کریم کے کہ اگر تیر لگے مجھے لگے، نبی کریم کو نقصان نہ پہنچے، حفاظت کے لیے چاکو چبند ہے ہر وقت۔ سراقہ کی گھوڑی کو، سراقہ کی سواری کو اچانک ٹھوکر لگتی ہے، گر پڑتی ہے، وہ کہتا ہے شاید اتفاق ہو گیا، پھر چلتا ہے، پھر کچھ قریب آتا ہے، حضرت ابو بکر پیچھے آتے ہیں، نبی کریم کہتے ہیں چلتے رہو، اچھا چلتے رہے، پھر اس کی گھوڑی کو ٹھوکر لگتی ہے۔ معروف واقعہ، 3-4 مرتبہ ایسا ہوتا ہے وہ فال نکالتا ہے، اور کفار کا یہ طرز عمل تھا، وہ نیک فال اور بد فال لیتے تھے۔ سفر کا مہینہ آ چکا ہے، آنے والا ہے، لوگ یہ بھی سوال پوچھتے ہیں، اسلام میں کوئی بد فالی نہیں ہے، یاد رکھیے اسلام میں نہ کوئی مہینہ منحوس ہے، نہ اسلام میں بد فالی ہے، اور نہ اسلام میں بدرو اور اس طرح کی باتیں موجود ہیں، یہ ایک الگ موضوع ہے۔ خیر، اس نے سراقہ نے فال لی، بری نکلی، اس کو سمجھ آ گیا 2-3 مرتبہ ایسا ہوا کہ میں کسی بزرگ ہستی کا پیچھا کر رہا ہوں جس کی وجہ سے یہ میرے ساتھ معاملہ پیش آ رہا ہے، لیکن لالچ کی وجہ سے گھوڑی کو ایڑ لگاتا ہے، ایڑ لگاتے ہیں کہنا چاہیے،
کیونکہ اسلام کو جب قبول کر لیا تو زمانہ جاہلیت کے اندر بھی نام ادب سے لیا جائے گا. زور لگاتے ہیں گھوڑی کو آگے چلتی ہے تو زمین میں دھنس جاتی ہے, کہاں تک؟ گھٹنوں تک. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آواز دیتے ہیں, میں پہچان چکا ہوں معاملہ کچھ اور ہے, دعا کر دیجئے کہ میری گھوڑی آزاد ہو جائے, میرا گھوڑا آزاد ہو جائے, یہ اس دلدل سے نکل آئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امت کے اوپر رحمت کرنے والے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صرف امت کے اوپر رحم کرنے والے نہیں, آج دشمن پھنسا ہوا ہے, چاہتے تو نہ آزاد کرتے, چاہتے تو نہ دعا کرتے, اور اگر دعا نہ کرتے وہ آزاد نہ ہوتا, لیکن فوراً دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے, اللہ اس کو آزاد کر دے, آزاد ہو گیا. آخری مرتبہ دل میں پھر لالچ آیا, لمبا واقعہ ہے, پھر ایک کوشش کرتا ہے کہ اب جب علیہ وسلم کو مخاطب کر کے کہتا ہے کہ اب ایک دفعہ مجھے اس عذاب سے نجات دلوا دیجئے, میں اس کے بعد کوئی بھی ارادہ بد نہیں کروں گا. نبی کریم دعا کرتے نکل آتے, کہتا ہے رکیے, اب میرے سارے ارادے بدل چکے ہیں, مجھے امان لکھ دیجئے. سراقہ کہہ رہا ہے اس بندے سے امان لکھوا رہا ہے جو ہجرت کر کے جا رہا ہے, جو اپنا شہر چھوڑ کے جا رہا ہے, جو اپنا وطن چھوڑ کے جا رہا ہے, کہ وطن والے ایمان نہیں لائے 10 برس میں. سراقہ سمجھ گئے کہ ان کا دین غالب آ کے رہے گا. ایک ہڈی کے اوپر امان کو لکھوایا کہ کل کلاں جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ریاست قائم ہوگی سراقہ کو امن دیا جائے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سراقہ کو دیکھ کے مسکرانے لگے, امان تو دے دی تھی. کہا سراقہ, ایک وقت ایسا بھی آنے والا ہے, کتنی عظیم پیشین گوئی ہے, ایک وقت ایسا بھی آنے والا ہے, آج تو محمد اور ابو بکر کے تعاقب میں نکلا ہے, اور ایک وقت آئے گا کسرا کے کنگن تیرے ہاتھوں میں ہوں گے, کسرا کا زیور تیرے ہاتھوں میں ہوگا, کسرا کا لباس تو نے زیب تن کیا ہوگا. سراقہ کہتے ہیں, خود کہتے ہیں, اللہ کی قسم اس کے بعد زندگی اتنی دلیری میں گزری کہ پتا تھا جب تک کسرا کے کنگن ہاتھ میں نہیں آنے مجھ پہ موت واقع نہیں ہو سکتی. یہ کفار کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ عقیدہ تھا. ایک ضد ہونا ایک الگ بات ہے. بہرحال حضرت ابو بکر اس سفر کو مکمل کرتے ہیں, اور بات آئی ہے تو سراقہ کا ذکر بھی مکمل کر دیتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چلے گئے. سراقہ خود کہتے ہیں, میرے دل میں خیال آتا ہے نبی کریم نے ایک پیشین گوئی کی فتح مکہ کے اوپر, جب ان کو پہلے قتل کرنے کی کوشش کی گئی, انہوں نے وہ امان دکھائی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امان ہے, اسلام کو قبول کر لیا, فتح مکہ کے اوپر اعلانیہ قبول کیا اسلام کو. حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے چلے جانے کے بعد ان کے ذہن میں یہ خیال آتا تھا کہ نبی کریم نے کسرا کے کنگن کا وعدہ کیا ہوا ہے, اور سراقہ اس سے پہلے مر نہیں سکتا جب تک ہاتھ میں وہ کنگن نہ آ جائیں. لیکن کہتے ہیں, میں انتظار کرتا رہا کرتا رہا, حضرت ابو بکر بھی دنیا سے چلے گئے, حضرت عمر کا دور آیا, انتظار کرتا رہا کرتا رہا. ایک دن قاصد نے آ کے خوشخبری سنائی, ایران فتح ہو گیا. سراقہ کہتے ہیں, میں مسجد میں بھاگا ہوا آیا کہ پیشین گوئی شاید پورا ہونے کا وقت آ چکا ہے. حضرت عمر کسرا کے کنگن دیکھ رہے ہیں, کسرا کے زیورات دیکھ رہے ہیں. کہتے ہیں, بہت طاقتور تھا, بڑا کڑیل تھا, عرب میں کوئی ایسا ہے کہ جس کو یہ کنگن پورے آ جائیں؟ کیا عرب کے اندر کوئی نوجوان ایسا ہے؟ سراقہ کہتے ہیں, میں گردن اونچی کر کر کے دیکھ رہا تھا. حضرت عمر بھانپ گئے اور کہنے لگے, ضرور یہ کنگن اگر پورے آئیں گے تو اس سراقہ کو آئیں گے. کنگن ہوتے ہوتے سراقہ کے ہاتھ میں پہنچے. جب کنگنوں کو پہنا تو سراقہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو بیان کیا, اس روایت کو مجمع کے سامنے رکھا کہ ایک دن وہ تھا میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے تعاقب میں نکلا تھا, اور تعاقب میں سزا دینے کی بجائے نبی کریم نے مجھے یہ انعام دیا تھا کہ سراقہ ایک وقت آئے گا تیرے ہاتھ میں کسرا کے کنگن ہوں گے. خیر یہ پیشین گوئی پوری ہوئی. یہاں سے حضرت ابو بکر جب ہجرت کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مدینہ پہنچتے ہیں, ان کی مدنی زندگی کا جو احوال ہے وہ بھی نہایت حصوصیات کا حامل. حضرت ابو بکر کی پہلی خدمت بدر کا میدان ہے, سب سے پہلے ہیں, سب سے پہلے
جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مشورہ دیا کس بات کا؟ بدر کے میدان میں جو جنگ ہوئی سب سے پہلا مشورہ کس کا تھا؟ حضرت ابو بکر کا تھا. ابو سفیان کا قافلہ جا رہا ہے, اس کا تعاقب کرو, اپنا بدلہ لو. حضرت ابو بکر نے مشورہ دیا, نبی کریم خاموش رہے. حضرت عمر نے مشورہ دیا, یہی خاموش رہے. انصار نے بہترین تقریریں کی, وہ ایک لمبا چھوڑا باب ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انصار سے خوش ہوئے, لیکن تعداد بہت تھوڑی تھی, 313 تھے, کم تھے. کچھ کے پاس تلواریں تھیں, کچھ کے پاس تلواریں بھی نہیں تھی, کچھ کے پاس تیر تھے, کمان نہیں تھے, حالات خستہ حالت تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بدر میں پہنچتے ہیں, سامنے ہزار بندے کے لشکر جرار کو دیکھتے ہیں, وہ بھی دفاع کے لیے نکل چکے تھے, ساز و سامان موجود ہے, وافر اسلحہ موجود ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے دعا کرتے ہیں, سجدے میں پڑ جاتے ہیں, اللہ اگر آج یہ مٹھی بھر لشکر شکست کھا گیا تو کل قیامت کے دن تک کائنات کے اندر تیرا کوئی نام لیوا باقی نہیں رہے گا. اللہ فتح دے دے, اللہ فتح دے دے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العزت کو اللہ کے وعدے بھی یاد کرائے, دعا بڑھتی چلی گئی, بڑھتی چلی گئی. حضرت ابو بکر کو جوش آیا, کہنے لگے بس کیجیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام, بس کر دیجئے, بس کر دیجئے, بس کر دیجئے. کیا آپ نے ہمیں اصحاب موسیٰ, نعوذ باللہ, حضرت موسیٰ کے صحابیوں کی توہین کرنا مقصود نہیں ہے, لیکن تمثیلن بیان کرتے ہیں, کیا آپ نے ہمیں اصحاب موسیٰ سمجھا کہ ہم آپ کو کہیں گے آپ اور آپ کا رب جا کے لڑے؟ اللہ کی قسم ابو بکر کی گردن آپ سے پہلے کٹے گی. ابو بکر نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیچھے سے گلے لگایا, پشت سے پکڑا اور کہا اللہ آپ کا وعدہ پورا کرے گا, اللہ آپ کا وعدہ پورا کرے گا, بس کر دیجئے, بس کر دیجئے. حضرت عمر نے, حضرت عمر بھی پریشان تھے, لیکن اکثر اوقات حضرت عمر نے حضرت ابو بکر کے فضائل کے بارے میں جتنی احادیث ہیں حضرت عمر سے, حضرت علی سے مروی ہیں, ان میں سے بیشتر اکثر حضرت ابو بکر نے جس وقت نبی کریم کو یہ الفاظ کہے, اللہ رب العزت نے آسمان سے وحی کو نادل کر دیا کہ اللہ رب العزت ابو بکر کی بات کی تصدیق کرتا ہے اور آسمان سے تجھے فرشتوں کے نزول کی بشارت دیتا ہے. حضرت ابو بکر بھی ان لوگوں میں سے ہیں جن کے لیے بارہا آسمان سے وحی نادل ہوئی, ہاں, لیکن رحم دل بہت زیادہ تھے. یہاں پہ وہ معاملہ پیش آیا مشہور, جب بدر کے قیدی آئے, پھر فتح ہوئی, اللہ رب العزت نے فتح دی, وہ ایک الگ باب ہے. ہم چونکہ حضرت ابو بکر کے سیرت کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, اس لیے صرف ان واقعات کا ذکر کریں گے جن میں حضرت ابو بکر کا کردار ہے. قیدی آئے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر سے مشورہ کیا, کیا کرنا چاہیے؟ آزاد کر دینا چاہیے, اسلام غریب ہے, فدیہ لے لیں, مدد لے لیں, ہیلپ لے لیں, کام لے لیں, اس کے بدلے میں ان کو آزاد کر دیا جائے. حضرت عمر سے مشورہ ہوا, حضرت عمر نے کہا ہر رشتہ دار کو اس کے رشتہ دار کے ہاتھ میں دے دیا جائے, علی عقیل کو قتل کرے, میں اپنے رشتہ داروں کو قتل کروں, ابو بکر اپنے رشتہ داروں کو قتل کریں. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر کی رائے کو قبول کیا اور اختیار کیا. یہ بھی حضرت ابو بکر کی عظمت کی دلیل ہے. بعض فتنے بعض یہاں سے الٹے مسائل حض کرتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پہ بھی حضرت ابو بکر کی رائے کو اگرچہ منتخب کیا, پسند کیا, اور اس کی وجہ سے, اس رائے کی وجہ سے, اس رائے کو قبول کرنے کی وجہ سے اگرچہ اللہ رب العزت نے ڈانٹ بھی پلائی, لیکن مسلمانوں کے لیے ایک قانون بن گیا کہ قیدیوں کو آزاد کیا جا سکتا ہے, ہمیشہ کے لیے آزاد قیدیوں کو کیا جا سکتا ہے, تو وہ بھی حضرت ابو بکر کی اس رائے کے بدلے میں. لیکن ہوا کیا, تھوڑی دیر گزری, حضرت ابو بکر رو رہے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رو رہے ہیں, کیا ہوا؟ آسمان سے وحی اتری ہے, اللہ نے کہے اگر میں نے اس امت کے اوپر قیدیوں کا آزاد کرنا معاف نہ کیا ہوتا تو تمہیں اس کے بدلے میں بہت سخت عذاب آنے والا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر ڈر گئے کہ چند فٹ کے فاصلے کے اوپر ہمارے پہ عذاب تھا, چند لمحوں کے فاصلے کے اوپر عذاب تھا. حضرت عمر آئے, یہ حضرت عمر کی دنائی اور بصیرت کی ایک دلیل ہے کہ اللہ رب العزت نے
یہاں پہ ان کے فیصلے کی موافقت کی حضرت عمر کی. اگرچہ قانون حضرت ابو بکر کی رائے سے بنا. آگے چلیے, احد کا واقعہ پچھلے جمعے آپ کے سامنے رکھ دیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ابو سفیان نے نام لیا تو کس کا لیا, تم میں ابو بکر ہے کہ نہیں. نبی کریم کے بعد, کیونکہ جانتا تھا دین کھڑا ہوگا, کفار بھی پہچانتے تھے کہ ابو بکر کی وجہ سے ہوگا. اور حضرت ابو بکر کی جرت کتنی تھی, حضرت ابو بکر میدان احد کے بعد جن لوگوں نے تعاقب کیا تھا کفار کے لشکر کا, تھک چکے تھے, ہار چکے تھے, لیکن حضرت ابو بکر ان 70 صحابہ میں شامل تھے جنہوں نے کفار کے لشکر کا تعاقب کیا. اور حضرت ابو بکر ہمیشہ بظاہر یہ لگتا ہے جیسے حضرت ابو بکر نرم دل تھے تو شاید ان کے اندر جرت کی کمی تھی. صحیح روایت آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, حنین کے مارکے کے اندر جب حوازن کے تیر اندازوں نے تیروں کو بے دریغ استعمال کیا اور تیروں کی برکھا برسی, صحابہ کے قدم اکھڑ گئے. ظاہر ہے تیر آ رہے تھے ان گنت لا تعداد. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت آگے بڑھتے ہیں اور صحیح روایات کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دائیں اور بائیں کون تھے؟ ایک طرف ابو بکر تھے, ایک طرف عمر تھے. یہ وہ جگہ ہے جب نبی کریم کے ارد گرد صرف کل 12 صحابہ, بعض روایات کے اندر 12,000 کے لشکر میں سے صرف 10 صحابہ باقی رہ جاتے ہیں. ان کی قیادت کون کر رہے تھے؟ حضرت ابو بکر کر رہے تھے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ پہ شعار تھے, انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب, جس طرح عبد المطلب کا پوتا ہونے میں کوئی شبہ نہیں, میرے نبی ہونے میں کوئی شبہ نہیں. جب نبی کریم نے اس نعرے کو بلند کیا, صحابہ جو تتر بتر ہوئے تھے, ان کی افرادی قوت مجتمع ہوئی, انہوں نے دیکھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر کھڑے, فوراً اکٹھے ہوئے. یہ حضرت ابو بکر کی دلے, حضرت ابو بکر نے اپنی مدنی زندگی کے اندر ایسے بے شمار واقعات ہیں, بات کئی واقعات انسان طوالت کی وجہ سے چھوڑ دیتا ہے, لیکن اہم اہم چیدہ چیدہ واقعات اس غزوے کے اندر, غزوہ تبوک کے اندر جب نبی کے مشہور واقعہ سب نے سنا ہوا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اسلام کو مال کی ضرورت پڑ گئی ہے, اسلام کو تمہارے مالوں کی ضرورت ہے. حضرت عثمان کھڑے ہوئے, مشہور واقعہ, سو اونٹ تجھے جنت کی بشارت, پھر سو اونٹ جنت کی بشارت, 7 مرتبہ کھڑے ہوئے, 700 اونٹ اللہ کی راہ میں دے دیے, 700 اونٹ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتنا خوش ہوئے, کہتے ہیں بس کر اے عثمان, بس کر اے عثمان, بس کر, آج کے بعد کوئی عمل کرنا چھوڑ دے پھر بھی جنت میں اعلیٰ ترین درجے پہ ہوگا. حضرت عمر کہتے ہیں عثمان نے ایسی فیاضی کی, صحابہ نے ایسی فیاضی کی, میرے دل میں خیال پیدا ہوا آج عمر ایسی فیاضی کرے گا, ایسا مال دے گا, اس طرح کی اللہ کے راہ میں انفاق کرے گا کہ کوئی عمر کو پیچھے نہیں چھوڑ سکے گا. گھر جاتے ہیں, کل مال کا حساب کرتے ہیں, حساب کتاب لگایا پورے مال کا, جائیداد کا دو حصوں میں تقسیم کر دی, ایک حصہ گھر والوں کو کہا تمہارے لیے, آدھا حصہ پورے کے پورا, آدھا حصہ پوری کی پوری آدھی جائیداد آج میں اسلام کو دوں گا. اور مجھ سے میرا گمان یہ, حضرت عمر خود کہتے ہیں اس دن میرا گمان یہ تھا میرے سے آگے آج کوئی نہیں نکل سکے گا. کہتے ہیں نبی کریم کو دیا, نبی کریم مسکرائے, حضرت عمر کو بھی جنت کی بشارت بارہ مقامات پہ دی, مسکرائے, خوش آمدید کا, ویلکم کا. حضرت عمر کہتے ہیں اللہ کی قسم یہ زندگی کا آخری دن تھا جس دن یہ ارادہ کر لیا کبھی ابو بکر سے مقابلہ نہیں کروں گا. کہا ابو بکر آئے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے استقبال کیا, ابو بکر کیا لے کے آئے ہو؟ آقا اسلام کو ضرورت پڑے, ابو بکر گھر میں ایک ذرہ بھی چھوڑ آئے, ایک سوئی بھی چھوڑ آئے, میں نے مال و اسباب کو جمع کیا, کل جائیداد کا حساب کیا, ساری جائیداد کو اکٹھا کیا اور اسلام کے نام پہ لگا دیا. ابو بکر گھر میں کیا چھوڑ کے آئے ہو؟ اے اللہ کے رسول, گھر والوں کے اندر صرف آپ کی اور اللہ کی محبت کو چھوڑ کے آیا ہوں, اور اس کی محبت سے آپ کی اور اللہ رب العزت کی محبت کی وجہ سے نیک عمل ہے, نیک عمل ہے, انشاءاللہ اللہ رب العزت چاہے گا دوبارہ مجھے مال دے دے گا. حضرت ابو بکر نے
اس لمحے میں جب بھی اسلام کو ضرورت پڑی, اور یہ پہلا واقعہ نہیں, شروع میں بھی ہمیشہ جب بھی اسلام کو ضرورت پڑی حضرت ابو بکر کے پاس جتنا مال ہوتا تھا وہ اللہ کی بارگاہ میں قربان کر دیا کرتے تھے. یہ ان کا انفاق, یہ ان کی جرت اور تقویٰ کتنا تھا. مشہور واقعہ ہے حضرت ابو بکر, حضرت عائشہ بیان کرتی, ان کا ایک غلام ہوا کرتا تھا حضرت ابو بکر کا. غلام کی کمائی مالک استعمال کر سکتا ہے, غلام رکھا ہے استری میں جاتا ہے, ملازم جو کمائے اس کا مال استعمال کرنے میں اسلام میں اجازت ہے. غلام کچھ کمائی لے کے آیا, حضرت ابو بکر نے اس کمائی میں سے کچھ نوش فرما لیا, کچھ کھا لیا. آپ کے سامنے صحیح تاریخ کی مستند ترین روایات رکھ رہا ہوں, کچھ کھا لیا. کھانے کے بعد غلام نے حضرت ابو بکر کو کہا, پتہ یہ کیا تھا؟ کیا تھا؟ یہ میری کہانت کی کمائی ہے, مجھے کہانت نہیں آتی. کہانت کہتے ہیں اندازہ لگانا, جیسے آج کل ہر گلی محلے کی نکر پہ کہن بیٹھا ہوتا ہے, تیرے ساتھ یہ ہو جائے گا, ہاتھ دیکھ کے, ماتھا دیکھ کے, پاؤں دیکھ کے, یہ ہوگا, یہ ہوگا, یہ ہوگا, اندازہ لگانا, قیافہ شناسی کرنا. یہ میری کہانت کی کمائی ہے, مجھے کہانت نہیں تھی آتی, لیکن جب میں مکہ تھا فلاں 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 واقعہ ہوا, میں نے ایسے ہی ایک اندازہ لگایا, اس کا وہ اندازہ پورا ہو گیا. آج اتنا عرصہ گزرنے کے بعد مجھے ملا تو یہ میری کہانت کی کمائی اس نے مجھے دی تھی. حضرت ابو بکر نے کہا, اللہ کی قسم تو مجھے پہلے بتا دیتا, کھانا کھانا تو دور کی بات ہے, میں لقمہ بھی نہیں لیتا, اس یہی کہہ دیتے نا تو بات ختم تھی. نہیں, حضرت عائشہ کہتی ہیں, انگلیاں مارتے رہے, ہاتھ کو منہ میں ڈالا, اور جسم میں جو اس سے پہلے بھی کھایا تھا, جو اس سے پہلے بھی کھا چکے تھے, سارے کا سارا باہر اگل دیا, اور کہا ابو بکر کے جسم میں لقمہ حرام نہیں جا سکتا. یہ حضرت ابو بکر کا تقوی اور اللہ کا خوف, اللہ کا ڈر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جب یہ آیت اتری کہ نبی کریم کی آواز سے اونچی آواز کسی کی نہیں ہونی چاہیے, حضرت ابو بکر خود بیان کرتے ہیں, خود بیان, اللہ کی قسم جب یہ آیت نازل ہو گئی اس کے بعد ابو بکر نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سرگوشی کے علاوہ بھی کبھی بات نہیں کی. سرگوشی کے علاوہ آواز اونچی کرنا تو دور کی بات ہے. ایک مرتبہ حضرت بلال, حضرت صہیب, حضرت سلیمان ابتدائی اسلام لانے والوں میں سے بیٹھے ہوئے ہیں, صلح حدیبیہ کے بعد کا واقعہ, ابو سفیان نے ابھی اسلام کو قبول نہیں کیا. حضرت بلال کو بہت غصہ تھا, ساری زندگی ابتدائی انہوں نے اذیتیں برداشت کی. خود نبی کریم کہا کرتے تھے کہ اسلام میں ایک وہ دور بھی تھا جب میرے اور بلال کے علاوہ کوئی اذیتیں نہیں تھا اٹھاتا. حضرت بلال کہتے ہیں ابو سفیان کو ابھی تلواریں اللہ کے دشمنوں کی گردنوں پہ نہیں پہنچی. ان کو طنز کر رہے تھے کہ ایک وقت آنے والا ہے کہ آپ کی گردن کو بھی طنز سے جدا کیا جائے گا. حضرت ابو بکر گزر رہے تھے, کہا کیا کہتے ہو قریش کے ایک بزرگ کے بارے میں, قریش کے ایک سردار کے بارے میں, قریش کی اتنی بڑی شخصیت کے بارے میں یہ الفاظ کہتے ہو؟ میں تمہیں منع کرتا ہوں, میں تمہیں ڈانٹتا ہوں, آج کے بعد ان کے ساتھ اس طرح کے الفاظ نہیں کہنے, چاہے اسلام قبول کیا ہے نہیں کیا. قریش میں ایک معزز ہستی ہیں, ویسے بھی صلح حدیبیہ ہو چکی ہوئی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا کہ حضرت ابو بکر نے ان تین اصحاب کو یہ کہہ دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر کو کہا, ابو بکر ایک بات میں کہتا ہوں, اگر ان تینوں میں سے کوئی ناراض ہو گیا نا, تیرا رب تجھ سے ناراض ہو جائے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اولین اسلام قبول کرنے کے بارے میں کس قدر حساس تھے, اور تم صحابہ کے بارے میں جو مرضی بکواس کرتے جاؤ, حضرت ابو بکر نے بلال, صہیب یا سلیمان کو کئی لفظ کہا پورا, صرف روکا ہے. تو نبی کریم کہتے ہیں اگر ان میں سے کوئی تجھ سے ناراض ہوا تو اللہ ناراض ہو جائے گا, اور تم صحابہ کو جو مرضی کہو, اور تم سمجھتے ہو کہ اللہ تم سے ناراض نہیں, اللہ رب العزت خوش ہے, اللہ رب العزت نے تمہیں ڈھیل دی ہوئی ہے. بعض ایسے لوگ بکواس کرتے ہیں, دیکھو میں ابھی برا کہہ رہا ہوں, میرے پہ عذاب کیوں نہیں آ رہا. اس طرح کے دعوے کرنے والے بھی معاشرے کے اندر لوگ موجود ہیں. حضرت ابو بکر ان کی سیرت کیا, اللہ کی قسم وہی لوگ ہیں جن کو اپنے ہاتھ سے آزاد کیا ہے. سیرت کیا ان کے پاس جا کے معذرت خواہ لہجے میں پہنچ جاتے ہیں, اور میرے سے ناراض تو نہیں میرے بھائیوں, میرے سے ناراض تو نہیں, میں نے تمہیں کوئی تکلیف تو نہیں پہنچائی, میں نے تمہیں کوئی دکھ تو نہیں پہنچایا. بلال کہتے ہیں آقا آپ ہمیں دکھ پہنچائیں گے,
آپ ہمارے سردار ہیں، ہم آپ سے ناراض ہوں گے۔ حضرت ابو بکر اس وقت تک ان کے پاس سے نہیں ہٹے جب تک ان کے منہ سے یہ الفاظ نہیں نکلوائے، تم مجھے کہو کہ ہم تم سے ناراض نہیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کہہ دیا ہے اگر ان میں سے ایک بھی ناراض ہو گیا تو اللہ ناراض ہو جائے۔ اسی وقت حضرت ابو بکر ان سے معذرت کر کے اپنا معاملہ دنیا کے اندر سیدھا کر کے جاتے ہیں، اور حضرت ابو بکر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت ابو بکر کا جو حمیت تھی وہ کس قدر زیادہ تھی۔ حضرت عائشہ سگی بیٹی ہے نا، سگی بیٹی ہے۔ حضرت عائشہ کا ایک مرتبہ بیدا کے مقام پہ ہار گم ہو گیا، پورا لشکر رک گیا، پورے لشکر کو رکنا پڑا، ہار گم چکا، ہار گم ہو گیا۔ صحابہ نے حضرت ابو بکر کے پاس آ کے شکایت کی کہ آپ کی بیٹی اتنی لاپرواہی کرتی ہیں، اب ایسی جگہ پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں کہ پانی ہی نہیں ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح وضو کریں گے؟ حضرت ابو بکر جن کے وہم و گمان میں کوئی بات نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پانی کی قلت کا سنتے ہیں غصے میں آ جاتے ہیں، اندر جاتے ہیں، اپنی بیٹی تھی، ہیمے کا پردہ اٹھاتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سو رہے ہیں، حضرت عائشہ کے اوپر سر رکھ کے کہتے ہیں عائشہ تو نے کیا حرکت کی ہے، تیری وجہ سے سارے مسلمان پریشان ہیں کہ پانی نہیں ہے، جانور کیسے پیئیں گے، رات کیسے بسر ہوگی، قضاء حاجت کیسے ہوگی، مجھے ان کی تو اتنی پرواہ نہیں ہے لیکن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ وضو کے بغیر، یہ نماز کا وقت ہو گیا تو کیا کریں گے؟ اور حضرت ابو بکر نبی کے لیے اتنا پریشان ہوتے ہیں، اپنی بیٹی کو ہلکا ہلکا مارتے، اور زور سے کیوں نہیں مارتے؟ حضرت عائشہ خود بیان کرتی ہے مجھے اس لیے زور سے نہیں مارا پیٹ کے اندر کہ اگر زور سے مارا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ نہ کھل جائے، لیکن اللہ کا کرنا دیکھیے، یہ حضرت ابو بکر کی خاندان کی اسلام کے لیے خدمات اور اسلام کے اوپر جو احسانات ہیں ان کا تذکرہ ہے۔ اللہ رب العزت نے آسمان سے تیمم کی آیتوں کو نادل کر دیا، جب آیات تیمم کی نادل ہوئی صحابہ خوش ہو گئے، صحابہ ہنسنا شروع ہو گئے، اور حضرت ابو بکر کو کہنے لگے ابو بکر یہ تیرے خاندان کا اسلام کے اوپر پہلا احسان نہیں ہے، اس سے پہلے بھی بہت برکتیں ہیں جو تیرے خاندان کی وجہ سے نازل ہوئی، آج عائشہ کے اس عمل کی وجہ سے اللہ رب العزت نے آسمان سے وحی نازل کر دی، مسلمانوں کے اوپر آج تک جو تخفیف ہوئی ہے، آج تک اگر پانی نہ ملے تیمم کے ساتھ نماز پڑھنے کی جو اجازت ہے اس واقعے کی وجہ سے، اور ہوتا کیا ہے، یہ اللہ رب العزت کو کی حکمت تھی، ہار گما کوئی نہیں، اونٹ نہیں اٹھی، اسی کے نیچے ہاتھ پڑا تھا۔ اللہ رب العزت صحابہ کا احترام کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، حضرت ابو بکر کا احترام کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ انشاءاللہ آئندہ آنے والے خطبے کے اندر حضرت ابو بکر کی سیرت کا ایک بہت اہم پہلو آپ کے سامنے رکھا جائے گا، آپ سب احباب خود بھی آئیں، ساتھیوں کو بھی لے کے آئیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ دنیا سے چلے جانے کے بعد حضرت ابو بکر کا طرز عمل کیا تھا، حضرت ابو بکر پہلے خلیفہ کس طرح منتخب ہوئے، اس حوالے سے جو معاشرے کے اندر اشکالات ہیں انشاءاللہ اس کو دور کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، ان الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار۔ معزز سامعین گرامی قدر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر اللہ کے علاوہ خلیل بنانا جائز ہوتا میرے لیے تو میں خلیل بناتا تو ابو بکر کو بناتا، لیکن چونکہ اللہ رب العزت نے مجھے اور میں نے اللہ رب العزت کو خلیل بنایا ہے، اس لیے ابو بکر میرا صحابی ہے، میرا ساتھی ہے، جس کے میرے اوپر ان گنت احسانات ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر کا اتنا اکرام کیا ہے کہ کسی اور صحابی کے ساتھ نبی کریم کا حقیقت بات ہے یہ معاملہ نہیں تھا۔ حضرت ابو بکر کے والد فتح مکہ کے اوپر
حضرت ابو بکر ان کو اٹھا کے لا رہے ہیں اسلام قبول کروانے کے لیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو جاتے ہیں, کہتے ہیں ان بزرگ کے پاس مجھے خبر کیوں نہیں دی, میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر جاتا, میں آپ کے والد کے گھر جاتا, میں آپ کے والد کے گھر جاتا, آپ ان کو میرے پاس لے کے آئے. اور حضرت ابو قحافہ نے اس وقت اسلام کو قبول کر لیا. یہ حضرت ابو بکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دیکھیں کتنی عظیم صحبت تھی, خواہش تھی دل میں کہ میرے والد اسلام قبول کرے. اللہ رب العزت نے فتح مکہ کے موقع کے اوپر ان سے اسلام بھی قبول کروایا, ان کو تب تک زندہ رکھا تاکہ حضرت ابو بکر کے دل کی خواہش کو پورا کیا جا سکے. اللہ رب العزت کی حکمت ہوتی ہے, حضرت ابو بکر کے والد اتنے بڑھاپے میں اسلام کو قبول کرتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ان کے بالوں کو رنگو, اتنے سفید بال تھے, صحیح حدیث میں آتا ہے ایک بال بھی کالا نہیں تھا, سارے سفید. تو اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو امت کے اوپر تخفیف کی ہے, یہ بھی حضرت ابو بکر کے خاندان کی اسلام کی ایک خدمت اور احسان ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بنیادی اصول بتلا دیا, کس کی وجہ سے؟ حضرت ابو بکر کے خاندان کی وجہ سے, کہ بالوں کو رنگ لیا کرو لیکن سوائے کالے کے, گہرا کالا ہو اس سے نہیں رنگنا, باقی ہر چیز سے رنگنے کی اجازت ہے. ایک بات آپ کے سامنے رکھ کے اپنی بات کو ختم کروں گا. کل سید سبتین شاہ صاحب نقوی کی میں ایک تقریر سن رہا تھا, اس کے چند الفاظ میرے کان میں پڑے, بڑی دلچسپ بات ہے اس لیے آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. سید صاحب کہتے ہیں میرا ایک دن مناظرہ تھا کسی بندے کے ساتھ, میں نے کہا کہ میت کو بوسہ دینے کی کوئی دلیل ہے؟ ہے. بریلی ساتھی نے کہا ہے. کیا دلیل ہے؟ حضرت ابو بکر نے, جی صحیح حدیث ہے یہ, حضرت ابو بکر نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ان کو بوسہ دیا. کہتا میں نے ان سے پوچھا میت کو بوسہ دینے کی کوئی دلیل ہے؟ ہے. کیا دلیل ہے؟ حضرت ابو بکر نے دیا تھا. کہتا میں نے پھر پوچھا میت کو بوسہ دینے کی کوئی دلیل ہے؟ ہے, حضرت ابو بکر نے دیا تھا. سوچ لو, سوچ لو, میت کو بوسہ دینے کی کوئی دلیل ہے؟ میت کو تم تو کہتے ہو نعوذ باللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہی نہیں ہوئے, اور دلیل یہ دے رہے ہو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب فوت ہوئے ان کو حضرت ابو بکر نے بوسہ دیا. ہمارے معاشرے کے اندر یہ کس قسم کے اشکالات ہیں؟ انشاءاللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے چلے جانے کے جو واقعات ہیں اور حضرت ابو بکر کا امت کے اوپر جو احسان ہے, اس حوالے سے آئندہ آنے والے خطبہ جمعہ میں